پیش خدمت ہے شہرنامہ آواز۔ می ٹو مہم کی زد میں آئے مرکزی وزیر خارجہ ایم جے اکبر نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق انہوں نے پی ایم او یعنی پرائم منسٹر آفس کو ای میل کے ذریعے استعفیٰ بھیجا ہے۔ نیوز چینل کی رپورٹوں کے مطابق ایم جے اکبر نے آج صبح بیرونی دورے سے واپسی پر ایک ای میل کے ذریعے وزیر اعظم کے دفتر کو اپنا استعفیٰ بھیجا ہے، لیکن نہ تو ایم جے اکبر اور نہ ہی وزیر اعظم کے دفتر نے ابھی تک اس کی تصدیق کی ہے۔ اس سے پہلے ایم جے اکبر نے بیرونی دورے سے لوٹنے پر کہا تھا کہ آج وہ دن میں کسی وقت اپنے پر الزام عائد کیے جو جا رہے ہیں اس کا جواب دیں گے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق ایم جے اکبر نے اپنے استعفے کے حوالے سے وزیر خارجہ سشما سوراج کو معلومات دی ہے۔ نیوز چینلوں نے سینئر ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ اکبر نے اپنا استعفیٰ دفتر وزیر اعظم کو ای میل کے ذریعے بھیجا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اکبر نے اپنا استعفیٰ پی ایم او کے افسر نرپیندر کمار کو بھیجا ہے۔ می ٹو مہم کے تحت جنسی استحصال کے الزامات سے گھرے مرکزی وزیر مملکت ایم جے اکبر اتوار کو صبح نائجیریا کے دورے سے واپس لوٹے۔ اکبر نے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے پر صحافیوں سے کہا تھا کہ وہ اپنے اوپر لگے الزامات کے سلسلے میں بیان دیں گے۔ ہیش ٹیگ می ٹو مہم کے تحت ان کئی خواتین صحافیوں نے جنسی استحصال کے الزامات لگائے ہیں، جس سے ان کی کرسی پر خطرہ منڈلا رہا ہے۔ ان کے ساتھ بطور انٹرن کام کر چکی ایک ٹیلی ویژن چینل کی صحافی کے الزام کے بعد ان پر دباؤ اور بھی بڑھ گیا تھا۔